أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. یا بنیا، یہ یا حرف ندا ہے اور پھر ابن کی تصغیر ہے اور پھر یا متکلم کی ہے. بھائی تو یا بنیا یا کیا ہے؟ یا حرف ندا ہے، پھر ابن کی تصغیر بنیون اور یا متکلم کی ساتھ ملائی، اضافت کی گئی، تو پھر یہ دونوں آپس میں مل گئے، کیا بن گیا؟ یا بنیا. تصغیر کو تحقیر کے لیے عموماً لایا جاتا ہے، لیکن صرف تحقیر نہیں، بعض اوقات اس میں کے اور بھی مقاصد ہوتے ہیں. جیسے یہاں پر جو تصغیر لائی گئی وہ شفقت کے طور پر ہے. کس طور پر ہے؟ شفقت کے طور پر. تو یا بنیا معنی ہوگا اے میرے پیارے بیٹے، اے میرے پیارے. یا بنیا اے میرے پیارے بیٹے، انہا، ہا ضمیر راجے ہے خصلت کو. بھائی خصلت کو راجے ہے، صاد کے ساتھ ہے خصلت، اور خصلت کہتے ہیں عادت کو. بھائی چاہے اچھی ہو چاہے بری، اسے خصلت کہا جاتا ہے. اس پر آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا بھائی کہ یہاں ماقبل میں تو کہیں خصلت کا لفظ نہیں آیا، خصلت کا لفظ. تو جواب یہ بھائی کہ خصلت کا لفظ، خصلت سیاق کلام سے مفہوم ہو رہی ہے. ماقبل میں اچھی اور بری خصلتوں ہی کا تو تذکرہ ہو رہا ہے. بھائی بیٹے کو کہا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا یہ بری خصلت ہے. بھائی سمجھ میں آئی بات؟ والدین کے ساتھ نیکی کا حکم دیا جا رہا ہے، اور والدین کے ساتھ نیکی یہ کیا ہے؟ اچھی خصلت ہے. تو یہ سیاق کلام سے، یعنی خصلت کا لفظ سمجھ میں آ رہا تھا. سیاق کلام کہتے ہیں کلام کا چلاؤ. بھائی کلام کا چلاؤ جو ہے، اسی سے ایک بات سمجھ میں آئے تو اسے کہتے ہیں سیاق کلام سے یہ بات مفہوم ہو رہی ہے. تو خصلت کا لفظ سیاق کلام سے مفہوم ہو رہا تھا، اسی کی طرف یہ ضمیر راجے ہے. اے میرے بنیا انہا، اے میرے پیارے بیٹے، بے شک. کوئی خصلت جو ہے مراد عمل ہے. بھائی سمجھ میں آئی بات؟ کوئی عمل کو ان تک اگر وہ ہو. بھائی ان تک اصل میں کیا تھا؟ ان تکن، نون کو تخفیف کے طور پر کبھی کیا کر لیا جاتا ہے؟ حذف کر لیا جاتا ہے. بھائی اصل میں تو تھا تکون، پھر ان آیا، اور ان کیا کرتا ہے؟ فعل مضارے کو جزم دیتا ہے، تو کیا بن گیا؟ تکون بن گیا. تکون بھائی، پھر واو اور نون دو ساکن اکٹھے ہوئے، اجتماعی ساکنین علی غیر حدی ہی آیا، تو اس صورت میں اول جو حرف مدہ ہے اس کو گرا دیتے ہیں تو کیا رہ گیا؟ تکن رہ گیا. تو ان تکن بھائی، پھر اس کے بعد جو نون ہے تکونوں کا یا یکونوں وغیرہ کا، اس کو بھی بعض اوقات حذف کر لیا جاتا ہے تخفیف کے لیے. بھائی تخفیف کے طور پر کلام تاکہ مختصر ہو جائے. یا بنیا انہا ان تک مثقال حبت من خردل،
جی خردل کہتے ہیں رائی کو، بھائی رائی کو، حبہ کہتے ہیں دانے کو، حبت من خردل رائی کا دانہ، بھائی حبت من خردل کا کیا معنی ہوا؟ رائی کا دانہ بھائی. اور مثقال جو ہے مثقال، یہ باٹ کو کہتے ہیں بھائی، باٹ جس چیز ذریعے وزن کیا جاتا ہے چیزوں کا بھائی، کلو کا باٹ ہوتا ہے، دو کلو کا باٹ ہوتا ہے، آدھے کلو کا باٹ ہوتا ہے، جس سے دکاندار چیزوں کا وزن اس کے ساتھ برابر کرتا ہے، تو مثقال اسے کہا جاتا ہے. اور جب اس کی اضافت ہو بھائی کسی چیز کی طرف، تو پھر مراد ہم وزن ہوتا ہے. تو مثقال حبتین کا کیا معنی ہوگا؟ حبہ کی طرف اس کی اضافت ہو رہی ہے، تو مثقال کے لفظ کی جب کسی چیز کی طرف اضافت ہو جائے تو اس کا کیا معنی ہوتا ہے؟ ہم وزن ہونا بھائی، یعنی دانے کا، مثقال حبتین دانے کا ہم وزن بھائی، دانے کا یعنی دانے کے برابر، دانے کے برابر. تو مثقال حبتین من خردلین کا کیا معنی ہوگا؟ رائی کے دانے کے برابر. یا بنی انہا ان تک مثقال حبت من خردل، اے میرے پیارے بیٹے، بے شک اگر کوئی خصلت جو ہے، کوئی بھی خصلت جو ہو، چاہے اچھی ہو یعنی کوئی اچھا عمل ہو یا برا عمل ہو، ان تک مثقال حبت من خردل، اگر وہ رائی کے دانے کے برابر بھی ہو، فتکن فی صخرتن، پھر وہ ہو کسی چٹان کے اندر، صخرہ کہتے ہیں چٹان کو، پھر وہ کسی چٹان کے اندر ہو، او فی السماواتی، یا آسمانوں میں ہو، او فی الارضی، یا زمین کے اندر ہو، یأتی بہا اللہ، تو لے آئیں گے بہا زمین، پھر اسی کو راج خصلت کو لے آئیں گے، اس کو اللہ تعالی بھائی لے آئیں گے، اسے اللہ تعالی لے آئیں گے، یعنی اللہ اسے حاضر کر دیں گے. اللہ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، کوئی رائی کے دانے کے برابر بھی کسی کا اچھا عمل ہوگا یا برا عمل ہوگا، اللہ اسے سامنے لا کر حاضر کر دیں گے اور بتلائیں دیں گے کہ یہ تم نے یہ یہ نیکی کی ہے اور یہ یہ برائی کی ہے، اور پھر اسی کے مطابق سزا و جزا ہوگی بھائی. تو ہر عمل جو ہے، کوئی بھی عمل اللہ سے پوشیدہ نہیں، رائی کے دانے کے برابر معمولی سا بھی کوئی نیک یا برا عمل ہے، پھر چاہے وہ کسی چٹان کے اندر ہو یعنی انتہائی پوشیدہ جگہ پر، کہیں آسمانوں میں ہو، کہیں زمین، کہیں بھی جو کسی یعنی کسی بھی حال میں وہ اللہ پر سے چھپا ہوا یا اللہ کی قدرت سے باہر نہیں ہے، اللہ اس کو لا حاضر کریں گے بھائی. یا بنی انہا ان تک مثقال حبت من خردل، اے میرے پیارے بیٹے، اگر کوئی اچھی یا بری خصلت، چاہے وہ اگر وہ رائی کے دانے کے برابر بھی ہو، پس وہ ہو کسی چٹان کے اندر یا آسمانوں میں یا زمین کے اندر، یأتی بہا اللہ، اللہ اس کو حاضر کر دیں گے، ان اللہ لطیف خبیر، بے شک اللہ تعالی لطیف ہیں، باریک بین ہیں بھائی. لطیف کا معنی باریک بین بھائی، یعنی چھپی ہوئی چیزوں کو دیکھنے والے ہیں، جاننے والے ہیں بھائی. بے شک اللہ تعالی باریک بین ہیں، خبیر ان باخبر ہیں. حضرت لقمان رحمہ اللہ کے جو انہوں نے نصیحتیں فرمائی اپنے بیٹے کو، ان کا تذکرہ چل رہا ہے. پہلے کیا وز نصیحت کی تھی؟ اسے شرک سے روکا تھا کہ شرک نہ کرنا، بے شک شرک بہت بڑا ظلم ہے، بہت بڑی ناانصافی ہے کہ اس عظیم ذات کو چھوڑ کر انسان کسی ادنا ذات کو اپنا معبود قرار دے لے. پھر اس کے بعد اللہ تعالی نے ذکر فرمایا کہ ہم نے انسان کو اپنے والدین کے ساتھ نیکی کرنے کا حکم دیا ہے کہ ان میرا بھی شکر ادا کریں اور اپنے والدین کا بھی شکر ادا کریں. اور معلوم ہوا
اللہ کے بعد سب سے زیادہ حق کس کا ہے؟ والدین کا حق ہے. لیکن اللہ نے فرمایا کہ اگر والدین بھی شرک پر مجبور کریں تو شرک میں ان کی بات نہ ماننا بیش. اس کے بعد پھر حضرت لقمان رحمہ اللہ اپنے بیٹے کو جو نصیحتیں کی ان کا دوبارہ تذکرہ شروع ہوا بھائی. یا بنی انہا ان تک مثقال حبت من خردل, اے میرے پیارے بیٹے, اگر کوئی اچھی یا بری خصلت, چاہے وہ اگر وہ رائی کے دانے کے برابر بھی ہو, پس وہ ہو کسی چٹان کے اندر یا آسمانوں میں یا زمین کے اندر, یاتی بہ اللہ, اللہ اس کو حاضر کر دیں گے. ان اللہ لطیف خبیر, بے شک اللہ تعالی لطیف ہیں, باریک بین ہیں. بھائی لطیف کا معنی باریک بین, بھائی یعنی چھپی ہوئی چیزوں کو دیکھنے والے ہیں, جاننے والے ہیں. بھائی بے شک اللہ تعالی باریک بین ہیں, خبیر ان باخبر ہیں. ان اللہ لطیف خبیر, بے شک, انہ کا ترجمہ بے شک کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں, یقیناً کے ساتھ بھی. ان اللہ لطیف خبیر, یقیناً اللہ باریک بین ہیں. لطیف باریک بین, بھائی چھپی ہوئی چیزوں کو جاننے والے. یقیناً اللہ تعالی باریک بین ہیں, خبیر باخبر ہیں, خبر رکھنے والے ہیں. یعنی اللہ ہر چیز, ہر چھپی ہوئی کوئی چیز کہاں جہاں پر بھی ہو, اللہ اسے حاضر کر دیں گے. یعنی انسان جیسا بھی عمل کر لے, کتنا بھی چھپا کر کر لے, وہ اللہ کے سامنے ہے. بھائی اللہ ہر چیز سے باخبر ہیں. تو حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو شرک سے منع کیا. پھر اس کے بعد والدین کا جو حق تھا اس کو ذکر نہیں کیا تھا, اس کو اللہ نے ساتھ ذکر کر دیا. بھائی اللہ نے ذکر کر دیا. نقطہ اس میں یہ, حضرت لقمان رحمہ اللہ نے والدین کا ذکر کرنا اس لیے مناسب نہیں سمجھا کیونکہ وہ خود باپ تھے, اپنے بیٹے ہی سے بات کر رہے ہیں, تو اس کو والدین کے حق کی تلقین کرتے تو اس میں اپنی غرض اور اپنا فائدہ نظر آتا. بھائی یہ تو گویا کیا کر رہے ہیں, اپنے فائدے کی بات کر رہے ہیں, تو اپنی غرض معلوم ہوتی, اس سے ذکر نہیں کیا, تو اللہ تعالی نے اس کو ذکر کر دیا. نیز حضرت لقمان نے اللہ کا حق بتلایا اپنے بیٹے کو, اللہ کا حق بتلایا کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا. تو باپ نے اللہ کا حق بتلایا, اللہ نے باپ کا حق بتلایا. بھائی کہ باپ والدین کیا ہے, ان کا بہت بڑا حق ہے انسان پر. یا بنی اقیم الصلاۃ وامر بالمعروف وانہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک ان ذلک من عزم الامور. یا بنیا, اے پیارے بیٹے, اقیم الصلاۃ, نماز قائم کر, وامر بالمعروف, اور حکم دے نیکی کا, وانہ عن المنکر, نہی یا انہا سے امر ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ انہا حمزہ وصل واو کی وجہ سے گر گیا. ونہا عن المنکر, اور منع کر برائی سے, منکر ناپسندیدہ کام, برائی. بھائی اے پیارے بیٹے, نماز قائم کر اور حکم دینے کی کا, اور منع کر برائی سے. واصبر علی, اور صبر کر تو, علی ما, اس چیز پر, اصابہ کا, جو تجھے پہنچے. یعنی اس نیکی کے حکم دینے میں اور برائی سے منع کرنے میں یقیناً تکلیف پہنچے گی, کیونکہ ایسے شخص کو لوگ تکلیف دیتے ہیں. تو اس راستے میں اگر کوئی تکلیف تجھ پر آئی تو پھر اس پر صبر کرنا, اس پر صبر کرنا. وَصْبِرْ عَلَى مَا أَصَابَكَ, اور صبر کر اس
تکلیف پر جو تجھے پہنچے، ان ذالک من عزم الامور، یقیناً یہ جو ہے من عزم الامور ہمت والے کاموں میں سے ہے، یہ کیا ہے؟ ہمت والے کاموں میں سے ہے. ولا تصاعر خدك للناس، تصاعر خدك منہ کو، گالوں کو، منہ کو ٹیڑھا کرنا تکبر کرتے ہوئے، کیا کرنا؟ منہ کو اور گالوں کو ٹیڑھا کرنا تکبر کرتے ہوئے. تو معنی کیا ہوا؟ ولا تصاعر خدك للناس، اور تو ٹیڑے نہ کر اپنے گال لوگوں کے لیے، یعنی تو اپنے گال نہ کھلا لوگوں کے لیے، تکبر کرتے ہوئے منہ بنا لیا. بس جس میں تکبر ہوتا ہے بھائی، اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے اور لوگوں کو اپنے سامنے کچھ بھی نہیں سمجھتا، کوئی بات اس سے کرنا چاہتا ہے یا کچھ، منہ ٹیڑا کر لیتا ہے اور بڑا متکبرانہ انداز اپنا لیتا ہے. تو حضرت لقمان رحمہ اللہ اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ لوگوں کے سامنے گال مت کھلا، یعنی تکبر کرتے ہوئے ان سے اعراض نہ کروئے، ان سے منہ نہ موڑ تکبر کرتے ہوئے. ولا تصاعر خدك للناس، خد رخسار کو کہتے ہیں، رخسار گال. ولا تصاعر خدك للناس، اور تو اپنے گال نہ کھلا لوگوں کے لیے، یعنی ان سے منہ نہ موڑ، ان سے اعراض نہ کر. سمجھ میں آیا؟ میں منہ کھلا لیا، منہ تکبر کرتے ہوئے کوئی بیچارہ غریب قریب آ رہا ہے، منہ بنا لیا، پیچھے ہٹ جاؤ، ایک طرف ہو جاؤ، بھائی تم کدھر سے، تم کیا چیز ہو، کدھر میرے سامنے آ گئے. تو کہتے ہیں ولا تصاعر خدك للناس، اور نہ کھلا تو اپنے گال لوگوں کے لیے. ولا تمشی فی الارض مرحا، اور تو نہ چل، مشا یمشی کے معنی چلنے کے ہیں بھائی. ولا تمشی فی الارض، اور تو نہ چل زمین کے اندر، مرحا اتراتا ہوا بھائی، کیا کرتے ہوئے؟ اتراتے ہوئے، تکبر کرتے ہوئے نہ چل بھائی. ولا تمشی فی الارض مرحا، اور تو نہ چل زمین میں اتراتا ہوا. ان اللہ لا یحب کل مختال فخور، تو نہ چل زمین کے اندر اتراتا ہوا بھائی، تکبر کرتا ہوا انسان اپنے آپ کو کہ میں ہی سب کچھ ہوں، باقی سب تو ویسے ہی ہیں، اور خوب اتراتا ہوا اور تکبر کرتا ہوا چلتا ہے، اس سے منع کیا. ولا تمشی فی الارض مرحا، اور تو نہ چل زمین میں اتراتا ہوا. ان اللہ لا یحب کل مختال فخور، یقیناً اللہ تعالی محبت نہیں کرتے، پسند نہیں کرتے کل مختال فخور، ہر مختال کہتے ہیں تکبر کرنے والا، فخور فخر کرنے والا، شیخیاں مارنے والا بھائی، شیخیاں کرنے والا، یقیناً اللہ پسند نہیں کرتے کسی بھی تکبر کرنے والے اور فخر کرنے والے کو. وقصد فی مشی کا، اور میانہ روی اختیار کر. وقصد، قصد یقصد کے معنی درمیانہ راستہ، متوسط راستہ اختیار کرنا، اعتدال کی راہ چلنا. وقصد فی مشی کا، اور اعتدال پر رہ، فی مشی کا اپنی چال میں، بہت تیز چلنا یہ بھی مناسب نہیں، اور بہت آہستہ چلنا یہ بھی ٹھیک نہیں، تو متوسط چال ہو گئی. وقصد فی مشی کا، اور اعتدال پر رہ اپنی چال کے اندر. وغضض من صوتک، اور غضہ غضو کے معنی ہے پست کرنا، نیچی کرنا. وغضض من صوتک، اور نیچی کر اپنی آواز، اور نیچی کر اپنی آواز، بہت اونچا بول نہ بول. ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، یقیناً
سب سے ناپسندیدہ آواز جو ہے لصوت الحمیر، البتہ گدھوں کی آواز ہے. حمیر جمع ہے حمار کی، بھائی حمار، حمار گدھے کو کہتے ہیں. تو حضرت لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے ہیں کہ اپنی آواز پست رکھو، زیادہ اونچی نہ کرو، بے شک گدھے کی آواز جو ہے وہ سب سے اونچی ہے لیکن وہ سب سے ناپسندیدہ شمار ہوتی ہے بھائی، تو اپنی آواز پست رکھو. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے اچھی طرح بھائی؟ دوبارہ دیکھ لیں. ولا تصعر خدك للناس، اور تو نہ پھلا اپنے گال لوگوں کے لیے. ولا تمشی فی الارض مرحا، اور تو نہ چل زمین میں اتراتا ہوا. ان اللہ لا يحب كل مختال فخور، یقیناً اللہ تعالی پسند نہیں کرتے کسی بھی تکبر کرنے والے اور فخر کرنے والے کو. وقصد فی مشی کا، اور اعتدال پر رہ اپنی چال میں. وغضض من صوتی کا، اور نیچی کر اپنی آواز. ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، یقیناً آوازوں میں سب سے ناپسندیدہ جو ہے وہ گدھوں کی آواز ہے. الم تروا ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات وما فی الارض، کیا تم نے دیکھا نہیں؟ ان اللہ سخر لکم، کہ اللہ تعالیٰ نے مسخر کر دیے تمہارے لیے، یعنی کام میں لگا دیے، اللہ تعالیٰ نے کام میں لگا دیے تمہارے لیے. ما فی السماواتی، وہ جو آسمانوں میں ہے. وما فی الارض، اور وہ جو زمینوں میں ہے. آسمانوں اور زمینوں میں جو کچھ ہے اللہ نے تمہارے کام میں لگا دیے. وأسبغ عليكم نعمه، اور پورا کیا تم پر. أسبغ کا معنی پورا کرنا. وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة، اور پورا کیا تم پر اپنی نعمتوں کو ظاہری اور باطنی. ظاہری اور باطنی ہر قسم کی نعمتوں کو تم پر پورا کر دیا. الم ترو، کیا تم لوگ دیکھتے نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے کام میں لگا دیے تمہارے لیے. ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ ہے آسمانوں میں اور جو کچھ ہے زمین میں. و اسبغ علیکم نعمہ، اور پورا کر دیا تم پر اپنی نعمتوں کو. نعم جمع ہے نعمتن کی، بھائی تم پر پورا کر دیا اپنی نعمتوں کو. ظاہری اور باطنی، اپنی ظاہری اور باطنی نعمتوں کو تم پر پورا کر دیا. تو ظاہرتاً و باطنتاً، یہ حال واقع ہو رہے ہیں نعم سے بھائی، نعمہ ہو. اور پورا کر دیا تم پر اپنی نعمتوں کو، اس حال میں کہ وہ ظاہر ہیں اور ظاہری ہیں اور باطنی ہیں، یعنی ظاہری نعمتیں بھی تمہیں پوری دے دیں اور باطنی نعمتیں بھی پوری دے دیں. اللہ فرما رہے ہیں کیا تم نہیں دیکھتے کہ اللہ نے تمہارے کاموں میں لگا دیے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے. بھائی یہ سب چیزیں انسان کے لیے بنائی گئی ہیں، سمجھ میں آئی بات؟ ہر چیز بھائی، جانور پیدا فرمائے اللہ نے، درخت پیدا فرمائے، یہ سب انسانوں کے نفع کے لیے ہیں. سورج کو انسان کے کام میں لگا دیا کہ وہ اس کے طلوع ہونے پر دن ہوتا ہے، غروب ہونے پر رات ہوتی ہے. چاند کو انسان کے کام میں لگا دیا کہ اس کے ذریعے اس کی راتیں روشن ہوتی ہیں اور وہ مہینوں کا حساب وغیرہ لگتا ہے. سب کچھ اللہ نے انسان کے لیے بنایا. اور ہر قسم کی ظاہری اور باطنی نعمتیں اللہ فرما رہے ہیں ہم نے تم پر پوری کر دی ہیں. ظاہری کون سی نعمتیں، باطنی کون سی نعمتیں؟ ظاہری نعمتیں جو یعنی بغیر غور و فکر کے سمجھ میں آ جاتی ہیں، پتہ چل جاتا ہے، اور باطنی نعمتیں جن میں غور و فکر کرنا پڑتا ہے، پھر پتہ لگتا ہے ہاں یہ بھی اللہ کی نعمت ہے، یہ بھی اللہ کی نعمت ہے بھائی، یہ بھی اللہ کی. یا ظاہری نعمتوں سے مراد یہ دنیاوی نفع کی چیزیں ہیں، جتنی بھی ہیں اس کے اندر، وہ سب اس کے اندر آ گئیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ سورج نکل رہا ہے، دن ہو جاتا ہے، اور آرام کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے رات کو بنا دیا، پھر رات کو روشن کرنے کے لیے چاند کو بنا دیا. انسان کے لیے کھانے کے لیے طرح طرح کی چیزیں زمین سے پیدا فرمائیں، پھر بارش کا نظام چلا دیا اللہ تعالیٰ نے کہ بارش ہوتی ہے تو ہر طرف تر و تازگی پھیل جاتی ہے،
مٹی وغیرہ دھول ختم ہو جاتی ہے، درخت اگاتے ہیں فصلیں اگاتی ہیں اس کی وجہ سے موسم خوشگوار ہو جاتا ہے، گرمی ختم ہو جاتی ہے، پھر اور اتنی نعمتیں دنیا کے اندر اللہ نے دی، والدین جیسی نعمت، بہن بھائیوں جیسی نعمتیں دی اللہ تعالیٰ نے، اتنی ہی نعمتیں ہیں، انسان سوچتا ہی چلا جائے بھائی گھر دیا اس کو، کھانے پینے کو اس کو مل رہا ہے، پھر آج کل تو اور نعمتیں اللہ نے دے دی بھائی، موبائل فون آپ کو دے دیے، کوئی کتنا ہی دور آپ کا عزیز ہو فوراً اس کی خیر خیریت آپ اسی لمحے میں دریافت کر لیتے ہیں، پہلے تو اس کا تصور بھی نہیں تھا، جو چلا گیا گھر سے نکل گیا جب تک واپس نہیں آیا پتہ ہی نہیں اس کی خیر عافیت کا، یا ایک صورت ہوتی تھی خط آنے کی وہ بھی پتہ نہیں کب پہنچتا تھا اور کب نہیں، تو پھر خوراکیں قسم قسم کی بھائی، اس طرح کی خوراک تو کبھی بادشاہوں نے بھی کبھی تصور نہیں کیا تھا، گرمی کے اندر بھائی برف کی ضرورت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نے بجلی کے طریقہ انسان کو سکھلا دیا، اس کے ذریعے انسان نے آلات بنا دیے، فریج وغیرہ چیزیں محفوظ ہیں، جس وقت جس موسم میں جو پھل چاہیے وہ پھل جو صرف اپنے مخصوص موسم میں ہوا کرتے تھے اب سال بھر جس وقت آپ کو چاہیے آپ کو مل جائے گا، محفوظ کیا ہوتا ہے فریج کے وغیرہ کے اندر، اور پھر اسی طرح خوراک ہے جس وقت آپ کا دل چاہتا ہے فریج میں سے برف نکالی ٹھنڈا پانی بنایا اور پی گئے، بادشاہوں کو بھی اس طرح کا ٹھنڈا پانی پہلے کبھی نہیں ملتا تھا گرمی کے موسم میں جیسے کہ آج کے، پھر جو خوراک چاہتے ہیں جس وقت چاہتے ہیں مل جاتی ہے، بادشاہوں کے لیے بھی ایسا نہیں تھا، ان کو بھی اگر کوئی چیز چاہیے باقاعدہ اس کا حکم دیں گے، وہ ملتی ہیں اس کی چیزیں، نہیں ملتی تیار ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، اور اب ہر چیز مل جاتی ہے، اور پھر ہر چیز کے اندر کتنی ہی کتنی انواع ہیں کہ انسان حیران ہوتا ہے بھائی، پھر انسان اپنے بدن پر غور کرے، اس بدن کے اندر اللہ نے اتنی عظیم کائنات بنا رکھی ہے کہ انسان حیران ہوتا ہے بھائی، بیرونی کائنات کی طرح یہ بھی ایک پوری کائنات ہے انسان کے بدن میں، اور ساری عمر جسم کے اندر مختلف پرزے ہیں وہ اپنی اپنے ضرورت کے مطابق کام کر رہے ہیں بھائی، سمجھ میں آئی بات، تو انسان حیران ہوتا ہے بھائی، جو جو سائنس ترقی کر رہی ہے نئی نئی باتوں کا انکشاف ہو رہا ہے اور انسان اللہ کی قدرتوں پر اور اس کی نعمتوں پر حیران ہوتا ہے بھائی، تو ظاہری نعمتوں سے یہ ظاہر کی نعمتیں ہیں، دنیا کی نعمتیں مراد ہیں، اور باطنی نعمتوں سے مراد ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے پھر ہدایت بھی دے دی، پیغمبروں کو بھیج دیا، اپنی کتابیں اس کے ان کے ذریعے بھیج دیں، اور بتلایا کہ آخرت میں حساب کتاب ہونے والا ہے، اس کی تیاری کرتے رہو، ابھی سے دنیا ہی میں بتلا دیا سب کچھ، یہ میرے احکامات ہیں، ان پر تم چلتے رہو گے تو تمہیں میں اتنے اتنے جنت دوں گا، ایسے انعامات، جنت میں اتنی نعمتیں ہوں گی جن کا تم تصور نہیں کر سکتے، تو یہ جو پیغمبروں کا آنا، یہ دین اور ایمان کی دولت کا ملنا، اللہ کی طرف سے کتابوں کا ملنا، یہ سب کیا ہیں؟ باطنی نعمتیں ہیں بھائی۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ، اور لوگوں میں سے بعض جو ہیں وہ میں یجادلو وہ جو جھگڑا کرتے ہیں، فی اللہ اللہ کے بارے میں، بغیر علم بغیر کسی علم کے، ولا ہدن اور بغیر کسی ہدایت کے، ولا کتاب منیر اور بغیر کسی روشن کتاب کے، منیر روشن، روشن کتاب یعنی جس میں واضح دلیلیں ہوں بھائی، روشن کتاب سے کیا مراد ہے؟ واضح دلیلیں ہوں بھائی، لوگ اللہ کی ذات کے بارے میں لوگ کیا کرتے ہیں، بعض لوگ جھگڑا کرتے ہیں اللہ کی ذات کے اندر، اللہ کی صفات کے اندر، کوئی توحید کو تسلیم نہیں کرتا، کوئی اللہ کی ذات کو مانتا ہی نہیں ہے، کوئی توحید کو تسلیم نہیں کرتا، بتوں وغیرہ کو اللہ کا شریک بناتا ہے، اور نہ ان کے پاس علم ہے، نہ ہی تو کوئی شخص ان کے پاس ہدایت لے کر آیا ہے، نہ ان کے پاس کوئی نہ کوئی ان کے پاس ایسی کتاب ہے جس میں ان کے دعوے وغیرہ پر دلیلیں ہوں، سب اپنی طرف سے ان کی بنائی ہوئی باتیں ہیں بھائی،
تو وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ، اور لوگوں میں سے بعض جو ہیں وہ جھگڑا کرتے ہیں اللہ کے بارے میں بغیر کسی علم کے اور بغیر کسی ہدایت کے اور بغیر کسی روشن کتاب کے. یاد رکھیے وَلَا هُدًى، یہ لا زائد ہے بھائی، زائد. اسی طرح ولا کتاب منیر، یہ لا بھی کیا ہے؟ زائد ہے. یرحمک اللہ، یہ لا بھی کیا ہے؟ زائد ہے بھائی، لا زائد ہے تحسین عبارت کے لیے بھائی، عبارت کو حسین بنانے کے لیے. کلام عرب میں اس طرح استعمال ہوتا ہے. تو بغیر ہدن کا عطف ہے علم پر، تو علم مجرور ہے تو ہدن بھی کیا ہے؟ مجرور بھائی، مجرور. اور یہ تقدیرن مجرور ہے کیونکہ یہ اس میں مقصور ہے بھائی. کیا ہے؟ اس میں مقصور ہے. اس میں مقصور جانتے ہو یا نہیں بھائی؟ کسے کہتے ہیں جس کے آخر میں الف مقصورہ آئے، یعنی آخر میں الف ہو؟ آپ کہیں گے کہ بھائی اس کے آخر میں تو ہمیں الف دکھائی نہیں دے رہا. الف یہاں تقدیراً موجود ہے، اگرچہ وہ گر چکا ہے اجتماع ساکنین کی وجہ سے. مجرور ہے نا، تو کیا تھا؟ ہدائین تھا، ہدائین. اور یا متحرک ما قبل فتحہ ہو، اس کو کس سے بدلتے ہیں؟ الف سے بدلتے ہیں. تو کیا بن گیا؟ نون ساکن تنوین والا نون بھی آخر میں بھائی، ہدائین تھا تو وہ نون بھی باقی رکھیں اور یا کو الف سے بدل دیں، کیا بن گیا؟ ہدان. پھر الف اجتماع ساکنین سے گر گیا تو کیا رہ گیا؟ ہدان رہ گیا بھائی. تو اور اس میں مقصور آپ نے پڑھا ہے، تینوں حالتوں میں اعراب تقدیری ہوتا ہے، تو یہ مجرور ہے تقدیرن. اور اسی طرح ولا کتاب منیر، کتاب منیر اس کا بھی اسی پر علم پر عطف ہے، تو یہ بھی مجرور ہے. آپ دیکھ رہے ہیں بھائی، یعنی بغیر علم ہدایت اور کتاب منیر کے. اور یہ لا زائد میں نے بتلایا اس لیے کیونکہ اگر اس کو لا کو زائد نہ مانیں گے تو نفی پر نفی داخل ہوگی، اور نفی پر نفی اس بات کا فائدہ دیا کرتی ہے. نفی پر نفی داخل ہو کس چیز کا فائدہ دیتی ہے؟ اس بات کا فائدہ دیتی ہے بھائی. کس طرح؟ آپ خود غور کر لیں. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں زید نہیں آئے گا، یہ نفی ہے، زید نہیں آئے گا. اس پر ذرا ایک اور نفی داخل کریں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ زید نہیں آئے، زید نہ آئے. کیا معنی؟ یعنی آئے گا. دیکھو نفی نے نفی پر داخل ہو کر کس چیز کا فائدہ دے دیا؟ اس بات کا فائدہ دے دیا بھائی. تو لہذا غیر بغیر علم، علم کے بغیر یعنی علم کے نہ ہوتے ہوئے یہ غیر کس چیز کا فائدہ دے رہا ہے؟ نفی کا. اور آگے پھر لا ہدن، اس لا کو اگر زائد نہ مانے تو نفی پر نفی داخل ہوگی، تو معنی کیا ہو جائے گا؟ ہدایت کے ہوتے ہوئے اور کتاب منیر کے ہوتے ہوئے، حالانکہ یہ مراد نہیں. تو یہ لا کے کلام عرب میں پڑھایا جاتا ہے عبارت کو حسین بنانے کے لیے، جیسے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یہاں پر بھی یہ لا کیا ہے؟ زائد ہے. اور الضالین جو ہے اس کا عطف المغضوب پر ہو رہا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ مغضوب پر. تو غیر المغضوب علیہم و غیر الضالین، یہ معنی ہوا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ اور لوگوں میں سے بعض وہ ہیں جو جھگڑا کرتے ہیں اللہ کے بارے میں بغیر علم اور ہدایت، بغیر علم اور بغیر ہدایت کے اور بغیر کسی روشن کتاب کے. یعنی ان کے پاس کوئی ہدایت بھی نہیں ہوتی، کوئی دلیل وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے، بس اپنی طرف سے خود اللہ کی ذات کے بارے میں بھی جھگڑا کرتے ہیں اور اللہ کی صفات کے بارے میں بھی جھگڑا کرتے ہیں، اور اپنا معبود بنا رکھیں ان کے لیے بھی اسی طرح صفت مانتے ہیں، قدرت وغیرہ. تو حالانکہ ہر چیز پر قادر ہونا یہ اللہ ہی کا وصف ہے بھائی. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے اتَّبِعُوا، تم لوگ پیروی کرو، ما اس چیز کی،
انزل اللہ جسے اللہ نے نازل کیا، تم پیروی کرو اس چیز کی جس کو اللہ نے نازل کیا۔ قالوا بل نتبع، وہ کہتے ہیں بلکہ ہم تو اتباع کریں گے، ما اس چیز کی، وجدنا علیہ آباءنا، کہ پایا ہے ہم نے اس پر آباءنا، اپنے آبا کو، یعنی اپنے باپ دادوں کو، ہم تو بل نتبع ما وجدنا علیہ آباءنا، بلکہ ہم تو پیروی کریں گے اس چیز کی جس پر ہم نے اپنے باپ دادوں کو پایا ہے، یعنی ہم نے اپنے باپ دادوں کو اسی طرح شرک کرتے ہوئے دیکھا، ان بتوں کی عبادت کرتے ہوئے دیکھا، ہم بھی انہی کے راستے پر چلیں گے اور اسی طرح ان بتوں کی عبادت کریں گے۔ اولو کان الشیطان یدعوہم الی عذاب السعیر، کیا اگرچہ شیطان جو ہے یدعوہم ان کو بلاتا ہو، ہم ضمیر راجع ہے آبا کو، کیا اگرچہ شیطان بلاتا ہو ان آبا باپ دادوں کو، الی عذاب السعیر، جہنم کے عذاب کی طرف، دوزخ کے عذاب کی طرف، کیا اگر شیطان ان کے باپ دادوں کو جہنم کے عذاب کی طرف بلاتا ہو تو پھر بھی انہی کی پیروی کریں گے یہ لوگ؟ معنی سمجھ میں آیا؟ انہوں نے کیا کہا، ہم اپنے باپ دادوں کی پیروی کریں گے، تو کیا اگر شیطان ان کے باپ دادوں کو کس کی طرف، جہنم کے عذاب کی طرف بلاتا ہو تو کیا تب بھی، یعنی کیا پھر بھی انہی کی پیروی کریں گے؟ اولو کان الشیطان یدعوہم الی عذاب السعیر، کیا اگرچہ شیطان بلاتا ہو ان کو دوزخ کے عذاب کی طرف۔ چلیے بس، بہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔